साथी मोहतरम गरीब प्रधान साहब मोहतरम सद्दाम भाई साहब, अल्लाह की बारगाह में दुआ है अल्लाह इन सब की मेहनतों को काविशों को की बारगाह में कबूल फरमाए। हज़रात मोहतरम, बड़ी खूबसूरत आज की ये कॉन्फ्रेंस है और बड़ी खूबसूरती के साथ ये कॉन्फ्रेंस अपनी कामयाबियों की मंजिलों की तरफ रवाना है। थोड़ा सा जनरेटर ने बीच में डिस्टर्ब किया है, अगर कमेटी के लोग इस दिक्कत को सुधार लें तो ये प्रोग्राम इंशाअल्लाह इस साल का एक मिसाली प्रोग्राम बना है, क्योंकि इससे मजमा भी डिस्टर्ब हो रहा है और पढ़ने वाले भी डिस्टर्ब हो रहे हैं, बैठने वाले भी डिस्टर्ब हो रहे हैं। हज़रात मोहतरम, बड़ी देर से आप तमामी हज़रात बैठे और मुझसे पेशतर आपने बहुत कुछ समाज किया और मेरे बाद भी आपको बहुत कुछ समाज करना। थोड़ी देर के लिए मैं आप तमामी हज़रात के सामने हाजिर आया हूँ। आप यहाँ इस गाँव में ये मुसलसल मेरी दूसरी हाजिरी, अल्लाह की बारगाह में दुआ है अल्लाह हम सब की हाजिरी को अपनी बारगाह में कबूल और मकबूल फरमाए। अगर थोड़ा सा आप बेदार हैं तो यहाँ से लेकर के वहाँ आखिर तक जहाँ मेरी नजर जा रही है, सारे लोग मोहब्बत से मतलब हाथों को उठा के बोल सुभान अल्लाह। जरा बेदारी का सबूत तो कुछ लोग हैं जिनके हाथ नहीं उठे हैं, हाथों को उठाएं और बोले लब्बैक या रसूल अल्लाह। जरा मोहब्बत से मर्तबे और हुजूर को पुकारे और कहें लब्बैक या रसूल अल्लाह। जरा गौर करें आप, देखें बड़ी लंबी चौड़ी गुफ्तगू मेरी नहीं होगी, लाइट आती जाती रहेगी। मैं चाहता हूं कि मेरा वक्त खराब ना हो, आप चेहरा अगर से न देख सके लेकिन आवाज आप सुनते रहे। जब लाइट आ जाएगी तो आपकी नजरें भी चेहरे पर पड़ेगी। जरा आप तवज्जो करें, मोहब्बत से आप मेरी गुफ्तगू को समाप्त करें। जितने लोग यहाँ बैठे हैं, मैं चाहता हूँ कि पहले मैं एक दुआ करता हूँ, आप तमामी हज़रात उस दुआ में शामिल हो जाए और मेरी दुआ पर आप आमीन कह दें। इंशाअल्लाह अगर दुआ कबूल हो गई तो हमारा और आपका यहाँ बैठना भी कबूल हो जाएगा और इंशाअल्लाह हमारा यहाँ और मरने के बाद मैदान महशर में वहाँ उठना भी कबूल हो जाएगा। यहाँ भी हम कामयाब हो गए और इंशाअल्लाह उठने के बाद मैदान महशर में भी कामयाब हो गए। मैं दुआ करता हूँ जितने लोग मेरी गुफ्तगू को समाप्त कर रहे हैं, सबसे मेरी गुजारिश है कि आप इस दुआ पर आमीन कह देना। मैं देखना चाहता हूँ वाकई आपके दिल में कितनी तड़प है। जरा तवज्जो करें, अब दुआ आप समाप्त करें और दुआ के इख्तिताम पर आप आमीन कह दें। अल्लाह, जितने लोग आज यहाँ ताजुल फरूम कॉन्फ्रेंस में बैठे हैं, अल्लाह हमें उस वक्त तक मौत ना देना जब तक हम अपने माथे की निगाहों से तेरे महबूब के रोज़े का दीदार ना कर ले। अल्लाह हमें उस वक्त तक मौत ना देना जब तक हम अपनी निगाहों से हुजूर का मदीना ना देख ले। अल्लाह हमें उस वक्त तक मौत ना देना जब तक हम मदीने की ज़ियारत ना कर ले। इसलिए कि हुजूर फरमाते हैं जिंदगी में तुमने सब कुछ देखा, अगर मदीना नहीं देखा तो हुजूर फरमाते कुछ नहीं देखा। अल्लाह के नबी फरमाते हैं जिंदगी चाहे जहां जियो लेकिन अगर मुमकिन हो तो मरो आकर के मदीने में। हुजूर फरमाते मदीने में मरोगे कल क़यामत के दिन मैं उस वक्त तक जन्नत में नहीं जाऊंगा जब तक तुम्हारा हाथ पकड़ करके तुम्हें अपने साथ लेके जन्नत में न चला जाओ। इसलिए कि जब मदीने की बात आती है तो हम पांच वक्त ये दुआ करते हैं, दिखा दे या इलाही वो मदीना है जहां पर रात मौला तेरी रहमत बरसती है। मदीने की बात आती है तो हम सबका इमाम कहता है आज आओ शहंशाह का रोज़ा देखो।
ذرا غور کریں آپ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ ہم سب کو مرنے سے پہلے ایک مرتبہ مدینہ ضرور دکھا دے. اگر دعا آپ کو اچھا لگ رہی ہو تو محبت سے آمین کہہ دے. نہ جانے کب کس کی آمین اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے اور ہمارے اور آپ کے مقدر کا سکندر ہمارے اور آپ کے مقدر کا ستارہ جگمگا جائے, ہم اور آپ مقدر کے سکندر بن جائے. توجہ کریں میں نے اپنی گفتگو کے لیے آج کا جو موضوع سلیکٹ کیا بڑا حساس موضوع ہے. میں چاہتا ہوں اس پر آپ توجہ کر لیں. جو وقت مجھے دیا گیا انشاءاللہ اس وقت کے اندر میری گفتگو سمجھ جائے گی. 20 منٹ کا وقت علامہ انوار المصطفیٰ صاحب کی طرف سے ہمیں عطا کیا گیا ہے. میں چاہتا ہوں انہیں 20 منٹ کے اندر کچھ کام کی باتیں آپ کے سامنے کر کے رکھتا ہو جاؤں. اگر آپ سننے کے لیے تیار ہے تو مطلب بیداری کا ثبوت ہے اور بیدار ہو کے محبت سے بول دو سبحان اللہ. اس لیے کہ وقت کافی ہو چکا ہے اور سب کی گھڑی میں 12 بج چکے ہیں. تو میں چاہتا ہوں کہ مجمع کے 12 نہ بجے آپ بیدار رہیں اور آپ کا چہرہ بھی بیداری میں نظر آئے اور آپ حساس بھی نظر آئے, بشاش بھی نظر آئے اور آپ پورے بچے کو محبت کے ساتھ سن کر کے جائیں. آج کی گفتگو کے لیے جو میں نے موضوع سلیکٹ کیا ہے وہ موضوع ہے بیٹیوں کی عظمت اور مذہب اسلام. اب ذرا توجہ کرے وہی بولے گا جو اپنی بیٹی سے محبت کرتا ہوگا. ذرا بیٹیوں کی عظمت آپ سنیں. اللہ کے نبی فرماتے ہیں اللہ جب کسی سے راضی ہوتا ہے یا اللہ جب کسی سے خوش ہوتا ہے تو بارش نازل فرماتا ہے. وہ فرماتے ہیں اللہ جب خوش ہوتا ہے تو مہمان کو بھیجتا ہے. آگے اللہ کے نبی فرماتے ہیں جب اللہ خوش ہوتا ہے تب جا کے کئی بیٹیوں کی ولادت فرماتا ہے. ذرا غور کریں آپ دیکھیں بیٹیوں کی عظمت کو آپ سماعت کریں اور بیٹیوں کی شان کو آپ سماعت کریں. اللہ کے نبی فرماتے ہیں اللہ نے اگر کسی کو ایک بیٹی عطا کر دی اور وہ اسے پال پوس کر کے اس کو گھر کا بنا دے, وہ فرماتے ہیں میں ضمانت دیتا ہوں وہ جنت میں میرے ساتھ رہے گا. ذرا غور کریں آپ دیکھیں بیٹے بھی اللہ کی نعمت ہے اور بیٹے بھی اللہ کی طرف سے اللہ کی عظیم دولت ہے. لیکن بیٹے کبھی بیٹیوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے ہیں. اگر آپ کے گھر میں بیٹا پیدا ہو تو حضور نے کہیں سے یہ بشارت نہیں دی ہے کہ اللہ تم سے راضی ہے. اگر تمہارے گھر میں بیٹا پیدا ہو تو کہیں سے یہ مجدہ نہیں سنایا گیا ہے کہ اللہ تم سے راضی ہے. حضور فرماتے ہیں جب اللہ کسی بندے سے راضی ہوتا ہے تو اسے بیٹی کی شکل میں اللہ اولاد عطا کرتا ہے. حضور فرماتے ہیں اگر اللہ کسی کو بیٹی عطا کرے اور وہ اس کی ولادت پر خوشی کا اظہار کر دے تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں اللہ کے طرف سے 70,000 رحمت کے فرشتے اس کے گھر میں نازل ہوتے ہیں. جس کے گھر میں جہاں بیٹی کی ولادت ہوئی ہے حضور فرماتے ہیں 70,000 رحمت کے فرشتے نازل ہونے کے بعد کہتے ہیں اے کمزور جان سے پیدا ہونے والی کمزور جان سن, جب تک تو اپنے باپ کے گھر میں رہے گی ہم بھی رحمت بن کر کے تیرے ساتھ تیرے باپ کے گھر میں رہے گی. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, اے قوم مصطفیٰ, اے قوم مصطفیٰ, عظمت بیٹی, نعرہ تکبیر. ذرا غور کریں, ذرا ہاتھ اٹھا کے بتائیں کس کس کو اللہ نے بیٹی عطا کی ہے. ہاتھ اٹھائیں جن کو اللہ نے بیٹی عطا کی ہے, جن کو اللہ نے بیٹی عطا کی ہاتھوں کو اٹھائیں. میں دعا کرتا ہوں اللہ ان سب کی بچیوں کا نصیبہ اللہ رب العزت ان کا نصیبہ اللہ بہتر فرما دے. ذرا غور کریں اللہ ان کے نصیب کو بہتر فرمائے اور اللہ ان کی زندگیوں میں برکت عطا فرمائے. توجہ کریں آپ اللہ کے نبی فرماتے ہیں جب گھر میں بیٹی پیدا ہو بندہ خوشی کا اظہار کر دے. حضور فرماتے 70,000 رحمت کے فرشتے آتے ہیں اور کہتے ہیں جب تک جو اپنے باپ کے گھر میں رہے گی. اب ذرا غور کریں یہ کب ہوتا ہے جب باپ بیٹی کی ولادت پہ خوشی کا اظہار کر دے. ایسا نہیں ہے کہ جب بیٹا پیدا ہو تو اتنی بولے اور پٹاخے داغ دیے جائیں جیسے سن کر کے لگتا ہو کہ کہیں سے اسرائیل نے حملہ کر دیا ہو. بیٹا پیدا ہو جائے تو پورے محلے میں مٹھائی تقسیم کر دی جائے. لیکن اگر بیٹی پیدا ہو جائے تو پھاؤں سے بولتے نظر آتے ہیں. اگر بیٹی پیدا ہو جائے تو ناراض ہوتے نظر آتے ہیں. ایسے لوگوں کے لیے یہ بشارت نہیں ہے. حضور فرماتے ہیں یہ بشارت ان کے لیے ہے جو بیٹی کی ولادت پر خوشی کا اظہار کر دے. تو فرشتے کہتے ہیں اے کمزور جان سے پیدا ہونے والی کمزور جان, جب تک تو اپنے باپ کے گھر میں رہے گی ہم بھی رحمت بن کر کے تیرے ساتھ تیرے باپ کے گھر میں موجود رہیں گے. اب آپ کے پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں اگر اللہ آپ کو بیٹی دے دے اور اس کی ولادت پر آپ خوشی کا اظہار کر دے 70,000 فرشتے 24 گھنٹے آپ کے گھر میں موجود رہتے ہیں. تو میرا یقین یہ کہتا ہے کہ اگر کسی کے گھر میں 70,000 رحمت کے فرشتے موجود ہوں تو
बेटी की विलादत पर वैसे ही खुशी का इजहार करेंगे जैसे बेटे की विलादत पर करते हैं। आज देखा यह जाता है कि अगर अल्लाह पहली औलाद बेटी अता कर दे या कहीं दो तीन मुतवातिर बच्चियां पैदा हो जाए तो अगर दादा भी घर से बाहर निकलता है कोई पूछ ले तो वो कहते पोती आई है, ऐसा माथा सुडोलते हैं जैसे लगता है घर में माज़अल्लाह किसी का इंतकाल हो गया है। दादी भी घर से बाहर निकलती पूछा जाता है तो कहते पोती आई है, न उनके अंदर कोई जज्बा होता है न कहीं से खुशी का इजहार करते हैं। और अगर बेटा पैदा हो जाए चाहे रात में 12 बजे बेटा पैदा हुआ हो तो फोन मिला करके रिश्तेदारों को खबर कर देते हैं कि बेटे की विलादत हुई है। छठी भी धूमधाम से मनाई जाती है, तमाम चीजें बड़े शौक और शौक के साथ बनाई जाती है। अब जरा गौर करें, अल्लाह के नबी फरमाते हैं जिस दिन अल्लाह बेटी दे दे समझ जाओ अल्लाह उससे राजी है। और अगर उस बच्ची को पाल पोस करके उसके घर का बना दे हुजूर फरमाते हैं जमानत देता हूं वो जन्नत में मेरे साथ रहेगा। अब जरा गौर करें, आप अल्लाह के नबी है, अल्लाह ने हुजूर को 4 बेटियां अता की है। आखिर में सबसे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जब हुजूर को हज़रत फातिमा ज़हरा की शक्ल में बेटी अता फरमाई है, हुजूर की चची है, हुजूर की बारगाह में आती है और हाजिर होने के बाद अर्ज़ करती है अल्लाह के नबी मेरा दिल ये चाहता था कि अगर अल्लाह आपको बेटा दे दे तो मैं आपको खुशखबरी सुनाऊंगी, आप मुझे कुछ इनाम देंगे, आप मेरा करम से नवाजेंगे। लेकिन अल्लाह ने आपको चौथी औलाद भी बेटी की शक्ल में अता कर दी है। अब आप मेरे नबी का जवाब सुने, हुजूर फरमाते मेरी चची सुनो, अगर तुम मुझे बेटे की विलादत की खुशखबरी देती हो सकता है मैं तुम्हें पूरी दुनिया का इनाम दे देता, लेकिन तुमने बेटी की विलादत की खुशखबरी दी है। अब तुम्हें मैं ये नुस्खा देता हूँ कि मैं उस तक जन्नत में नहीं जाऊंगा जब तक तुम्हारी शिफाअत करा के तुम्हें अपने साथ और करें आप ये किस पर है? बेटी की विलादत पर है। फरमाते हैं अल्लाह जब किसी से राजी होता है तो उसे बेटी अता करता है। लेकिन आज देखने को ये मिलता है आप मुझसे ज्यादा कदर में कार है। अगर अल्लाह किसी बंदे को 3-4 बेटियां अता कर दे तो कुछ ऐसे शौहर भी है जो बीवियों को मारते नजर आते हैं, कुछ ऐसे भी है जो तलाक तक देते नजर आते हैं, घर से बाहर निकालते नजर आते हैं। तवज्जो करें आप, लेकिन आज एक जुमला आपको आमतौर से लिखा हुआ मिलता है कि बेटी पढ़ाओ और बेटी बचाओ, आपको हर जगह लिखा हुआ मिल जाएगा। लेकिन आज की जो गवर्नमेंट है ये पूरी दुनिया में ये ऐलान कर रही है कि बेटियों को तहफ़्फ़ुज़ मिलना चाहिए, बेटियों को प्रोटेक्शन मिलना चाहिए। आपने देखा होगा एक जुमला लिखा हुआ होता है बेटी पढ़ाओ और बेटी बचाओ। देखिए दुनिया आज बात कर रही है कि बेटियों को हिफाजत मिलनी चाहिए, बेटियों को तहफ़्फ़ुज़ मिलना चाहिए। लेकिन इस कायनात में बेटियों की अज़मत अगर दुनिया को सबसे पहले किसी ज़ात ने बताई है तो वो ज़ात हमारे और आपके आका की है। उस दौर में जिस दौर में बेटियों को जिंदा जमीन में दफन किया जा रहा था, मुस्तफा जाने रहमत ने अपनी बेटी हज़रत फातिमा ज़हरा को अपनी गोद में लेके कहा था दुनिया वाले बेटियों को मदहूस न समझा करो, ये मेरी बेटी फातिमा है और ये मेरे जिगर का। अजरा देखें आप वो लोग लाइक मुबारकबाद है वो लोग जो बेटियों से मोहब्बत करते हैं। जरा देखें हुजूर अपनी बेटी से कितनी मोहब्बत करते थे। देखें हुजूर की बेटी का घर कहाँ है, ज्यादा फासला नहीं है, बस बीच में एक दीवार है और हुजूर अपनी बेटी के घर दिन में 5 मरतबे जाया करते थे। और अपने घर की दीवार में हुजूर ने एक सुराख करा के रखी थी जिनमें हुजूर को सुराख से कई मरतबे अपनी बेटी हजरत फातिमा को आवाज देते। जो हजरत फातिमा आती कहती अब्बा जान बताए क्या बात है? हुजूर कहते थे कोई बात नहीं मेरी बेटी फातिमा, तुझे देखने का दिल कर रहा था इसलिए तुझे आवाज। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौसिया, औलादे गौसे आज़म, औलादे गौसे आज़म, खतीबे हिंदुस्तान हुजूर सैयद मुक़ीमुर रहमान साहब किबला, हुजूर सैयद मुक़ीमुर रहमान साहब किबला, औलादे गौसे आज़म, हुजूर सैयद मुक़ीमुर रहमान साहब किबला। नारे तकबीर, नारे रिसालत। आप अपना तशरीफ रखें। देखिए आपके इंतजार की लड़ियां खत्म हुई। खतीब आज़म हिंदुस्तान हुजूर सैयद मुक़ीमुर रहमान साहब किबला पूरी शान खिताबत के साथ मेरे रसूल को तशरीफ ला चुके हैं। बहुत जल्द इंशाअल्लाह वज़ीर हज़रत का खिताब होगा। आप लोग बैठ जाइए, डिस्टर्ब ना करें, बैठ जाएं। आप लोग बैठ जाइए, माहौल मुबारक कीजिए, बैठ जाइए, बैठ जाइए, बैठ जाइए, बैठ जाइए, आप लोग बैठ जाए माशाअल्लाह। आप बैठ जाएं और हज़रत के चेहरे की ज़ियारत करें और इंशाअल्लाह वज़ीर इसके बाद दो नाते होंगे, फिर फौरन हज़रत का खिताब होगा। बैठ जाएं, आप बैठ जाएं।
حضرات آپ بیٹھ جائیں، محبت سے آپ حضرات بیٹھ جائیں اور افراتفری کا ماحول آپ ختم کر دیں، محبت سے بیٹھ جائیں. دیکھیں آپ تمامی حضرات منتظر تھے، وہ آپ کے خصوصی مہمان خطیب اہل سنت حضرت علامہ سید مقیم الرحمان صاحب کی ملا تشریف لا چکے. آپ حضرت کے چہرے کی زیارت کیجیے اور انشاءاللہ بس میں اپنی گفتگو کو اختتام کی طرف لے جاتا ہوں اور انشاءاللہ آپ کو محبت کے ساتھ حضرت کا خطاب سننا ہے. محبت سے ذرا ایک مرتبہ بول دیں سبحان اللہ. جو لوگ کھڑے ان سے میں گزارش کرتا ہوں بیٹھ جائیں. اب آپ ذہن کو حاضر رکھ کے میں عرض یہ کر رہا تھا بس آخری بات کہ اللہ اگر کسی کو دو بیٹیاں عطا کر دینا تو کچھ ایسے لوگ بھی ہیں عقل کے مارے جو بیویوں کو گھر سے باہر نکالتے نظر آتے ہیں. کچھ تو ایسے ہیں جو بیویوں کو طلاق کر دیتے نظر آتے ہیں. ذرا غور کریں. ایک بات میں آپ کو بتا کے رخصت ہوتا ہوں توجہ کر لیں. آپ علماء فرماتے ہیں ایک شخص کا غور کریں آپ جس کو اللہ نے 6 بیٹیاں عطا کر دی. کتنی بیٹیاں؟ ذرا محبت سے بولے 6 بیٹیاں عطا کر دی. 7ویں مرتبہ جب اس کی بیوی 19 سے ہی نا تو اس نے اپنی بیوی سے کہا سن یہ جو غریب کوئی بچہ سانسیں لے رہا ہے اگر یہ بیٹے کی شکل میں دنیا میں آیا تب تو ٹھیک ہے ورنہ میں تجھے بھی طلاق دے دوں گا اور ان 7 بچوں کو میں قتل کر دوں گا. غور کریں آپ بیوی نے اس نے رات میں جانماز بچھائی ہے ہاتھ کو اٹھا کے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتی ہے اے اللہ تبارک و تعالیٰ اگر 7ویں اولاد میرے نصیب میں بیٹے کی شکل میں ہے تو اللہ مجھے بیٹا عطا کر دے. اے اللہ اگر 7ویں بھی بیٹی ہے تو میرے شوہر کے ساتھ اے اللہ رب العزت کچھ ایسا کر دے تاکہ اسے ہدایت مل جائے جو بیٹیوں سے محبت کرنے لگے. اب ذرا غور کریں بیوی نے بھی ادھر اس نے دعائیں کی ہے اللہ نے اس کی دعا کو قبول کیا ہے. غور کریں جب اس کا شوہر رات میں سویا ہے اس نے خواب دیکھا میدان محشر ہے لوگوں کا حساب و کتاب ہو رہا ہے. جب اس کے اعمال تولے گئے اس کے پاس گناہ زیادہ تھے ہاتھ میں غیبی سے آواز آئی ہے اسے لے جا کے جہنم کی آگ میں ڈال دیا جائے. فرشتوں سے لے کر کے چلے ہیں. اب آپ غور کریں جہنم کے 7 دروازے ہیں. فرشتوں سے پہلے دروازے پہ لے کے گئے ہیں. اس نے دیکھا ہے اس کی پہلی بیٹی جہنم کے پہلے دروازے پر ہاتھوں کو پھیلا کے کھڑی ہے اور وہ عرض کرتی اللہ تبارک و تعالیٰ یا تو مجھے بھی میرے باپ کے ساتھ جہنم میں ڈال دے یا میرے باپ کو میرے ساتھ جنت میں بھیج دے. غور کریں آپ فرشتوں سے جہنم کے دوسرے دروازے پہ لے گئے ہیں. جہنم کے دوسرے دروازے پر اس کی دوسری بیٹی موجود ہے. تیسرے دروازے پہ لے کے گئے ہیں تیسری بیٹی موجود ہے. چھٹے دروازے پہ لے کے گئے ہیں چھٹی بیٹی موجود ہے. فرشتوں سے جہنم کے 7 چلے ہیں 7ویں اس کی بیٹی نہیں تھی. فرشتوں نے کہا ہے جہنم کے اسی 7ویں دروازے سے اسے جہنم کی آگ میں ڈال دیا جائے. اس کی آنکھ کھل گئی ہے رات کے سارے مدار رویا ہے اور ہاتھوں کو اٹھا کے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہے اور عرض کرتا ہے اللہ اگر میرے نصیب میں 10 اولاد بھی ہے تو 10 مجھے بیٹیاں دے دے. مجھے بیٹے نہیں چاہیے. اللہ بیٹیاں وہ ہوتی ہے جو باپ کو جہنم کی آگ سے بھی بچا. اسی لیے بیٹیوں کی تمنا کریں. بیٹیاں دنیا میں بھی کام آئیں گی اور مرنے کے بعد آخرت میں بھی کام آئیں گی. اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ ہم سب کو بیٹیوں سے محبت کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے. اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ اس تعلیم کانفرنس کو اپنی بارگاہ میں قبول اور مقبول فرما لے. اللہ ادار مصطفیٰ صاحب قبلہ کی عمر اللہ برکتیں عطا فرمائے. اللہ رب العزت ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے. بس اس شعر کے ساتھ گفتگو کو سمیٹتا ہوں زمانہ کی سبھی کو گزار نہ کر سکے خوشحال تو کم کر گئے دوسرے جگر سے. ہاں زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے زندگی ہے نبی کے لیے. کیا سبب کرتا ہے زندگی کے لیے جینا مرنا ہے سب کچھ نبی کے لیے. مسلک اعلیٰ حضرت پر قائم رہو. زندگی دی گئی ہے کسی کے لیے اور سارے لوگ میرے ساتھ ایک مرتبہ پڑھ لے اکھرے قادری خلق میں چل دیا قادری کے لیے وما علینا الا البلاغ. ماشاءاللہ زندہ باد زندہ باد.